सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपके साथ अमीर अब्बास और आप देख रहे हैं तब्दीली। पाकिस्तानियों के दिल अभी भी इस बात पर रंजीदा हैं कि पाकिस्तान की तमाम तर कोशिशों के बावजूद पाकिस्तानी हुकूमत के, पाकिस्तानी सिक्योरिटी इदारों की और हत्ता के पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म ने ज़ाती हैसियत में इस बात को इंश्योर करने की कोशिश की और यकीन दहानी करवाई अपने काउंटर पार्ट यानी न्यूजीलैंड के वज़ीर-ए-आज़म को कि उनके खिलाड़ियों को पाकिस्तान में किसी किस्म का कोई ख़तरा लाक नहीं है। 4000 पुलिस सिक्योरिटी के लिए डिप्लॉय की गई, एसएसजी कमांडोज डिप्लॉय किए गए, इन्फेंट्री डिप्लॉय की गई, रास्ते बंद कर दिए गए। 4 माह से न्यूजीलैंड की सिक्योरिटी टीम पाकिस्तान में मौजूद थी। इसके बावजूद एक ऐसा जेस्चर दिया गया न्यूजीलैंड की जानिब से जिसमें पाकिस्तानी दिल बर्दाश्त है और पूरी दुनिया से एक बड़ी तादाद में जो क्रिकेट शायकीन हैं वो पाकिस्तानियों के साथ हैं और वो न्यूजीलैंड के इस रवैये या उनके इस कंडक्ट और उनके इस गैर यकीनी फैसले को कंडेम कर रहे हैं और ख़ास तौर पे क्रिकेट की दुनिया के लोग। इसके साथ साथ जो हमारी सियासी सूरत हाल है मुल्क में, उसमें एक बार फिर मुस्लिम लीग नून कोशिश कर रही है कि वो अपनी तंजीम साजी को मुकम्मल करे और डिविजनल इजलास हो रहे हैं जिनकी क़यादत उनके कायद नवाज शरीफ साहब खुद कर रहे हैं। लाहौर से में इजलास हो रहे हैं और लंदन से मियाँ साहब कर रहे हैं, जिसमें हमें शहबाज शरीफ साहब और हमजा शहबाज उस तरह से उन इजलासों में नज़र नहीं आए। महंगाई के ऊपर अपोजिशन इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ फिर से कमर बस्ता हो रही है और उसकी वजह यह है कि जो हालिया पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की कीमतों में इजाफा किया गया उसने अपोजिशन को एक और मौका फराम किया। तो इमरान खान साहब इस बारे में खुद माजी में क्या कहते रहे वो दिखाएं जी। राइट जी, मेरे साथ जो 3 शख्सियात मौजूद हैं, ऑनरेबल वज़ीर ममलिकत बराए इत्तलात फ़ारूक हबीब साहब, रुकन कौमी असम्बली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमें ज्वाइन कर रहे हैं, आपका बहुत शुक्रिया। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शेख साहब सियासी दिफाई तज्ज़िया निगार हैं, हमारे साथ मौजूद हैं और सीनियर एंकर पर्सन पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं गरीदा फारूकी साहबा, हम इस पे ज्वाइन करिए। गरीदा, आपका भी बहुत शुक्रिया। जनरल साहब, सर आपसे आगाज़ करता हूँ। एक जवाज़ इस हुकूमत के पास है जो वो मुसलसल रख रही है लोगों के सामने अपने हर इस किस्म के फैसले का कि जी चूँकि ये सब कुछ बेड़ा गर्क कर गए थे, वो ख़जाना खाली था, कुछ छोड़ा नहीं था, हमारे पास तो ऑप्शन ही नहीं है इस तरह के बिटर डिसीजन लेने के। और ऑपोजिशन कह रही है कि भाई आप तो इतने अच्छे थे अगर, तो फिर आपको कोई मुतबादिल प्लान लाना चाहिए था ना। आप तो हमारे वाले प्लान के ऊपर ही चल रहे हैं, हम भी महंगा करते थे, आप भी महंगा कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इंटरनेशनल मार्केट में पेट्रोल की, डीजल की, इन चीजों की कीमतें बहुत बड़ी हैं। लाजमन हमें भी उस कीमत पे खरीदना पड़ता है, लेकिन जहां हमारे अवाम के ऊपर बड़ा बोझ पड़ रहा है उसकी वजह दूसरी है। वो ये है कि यहाँ पे लगातार डॉलर की कीमत बढ़ रही है और डॉलर में आप पेमेंट करते हैं बाहर और पाक रुपये में जब कन्वर्ट होता है तो ये बड़ी महंगी चीज यहाँ पे मिलती है। उसमें सोचने की बात है कि जब आप हमें ये कहते हैं कि 25 बिलियन डॉलर आपके पास रिजर्व में पड़े हुए हैं, तो फिर डॉलर क्यों बढ़ता जा रहा है इस तरह? अगर आप समझते हैं कि वाकई ये डॉलर आपके कंट्रोल में नहीं आ रहा, तो आप उसमें मार्केट में इंजेक्ट कर दें। आप उसमें 2-4-10 मिलियन आप इंजेक्ट करेंगे तो कीमत उसकी रुक जाएगी या नीचे आनी शुरू हो जाएगी। तो डॉलर ने तबाही फेरी हुई है जिसका कोई कंट्रोल नहीं कर रहे। मैं तो थोड़ा बहुत इस पे थोड़ी बातचीत कर चुका हूँ 1-2 इकोनॉमिस्ट से। मैं बड़ा हैरान हूँ, हमारा पॉलिसी जो है वो इस वक्त स्टेट बैंक के हाथ में है। स्टेट बैंक चाहे तो वो कंट्रोल कर सकता है लेकिन नहीं कर रहा है, फ्री फॉल लगी हुई। तो महंगाई तो होगी, पेट्रोल महंगा होगा, डीजल महंगा होगा तो सारी और भी चीजों पे इफेक्ट आएगा, ट्रांसपोर्टेशन महंगी हो जाएगी। और ये हो इसी वजह से रहा है कि आप डॉलर में पेमेंट कर रहे हैं और डॉलर यहाँ पे 170 रुपए का हो गया हुआ। तो ये मेरा ख्याल है कि पीटीआई को सोचना चाहिए कि डॉलर के रेट अगर इसी तरह बढ़ते रहे तो ये लोग किसी मतलब इनका हाल बहुत बुरा हो। अच्छा जनरल साहब, हम ये जारी बात नहीं कह सकते कि इमरान खान साहब बड़ी खुशी से पेट्रोल महंगा कर रहे होंगे या बिजली महंगी कर रहे होंगे या अद्वियात महंगी। अभी कल की तमाम अखबाराती खबर में थी कि अद्वियात भी महंगी हो गई हैं, ये हो रही हैं। अब ये वो दिल से नहीं कर रहे होंगे, कोई भी हुक्मरान ये नहीं चाहता कि वो आप लोगों को अपने खिलाफ कर ले। तो अगर ये दिल से नहीं कर रहे तो फिर नवाज शरीफ भी दिल से नहीं करते होंगे महंगाई, फिर जरदारी साहब भी दिल से महंगाई नहीं करते होंगे, वो भी हालात क्या तो मजबूर होंगे, फिर उनको भी ये शक का फायदा देंगे लोग। बिल्कुल ये शक का फायदा होगा, लेकिन जिस चीज पे गवर्नमेंट कंट्रोल कर सकती थी वो ये था कि मार्केट में डॉलर छोड़ के कुछ
और डॉलर को स्टेबलाइज कर देते ताकि ये आपको इतना ज्यादा ना बढ़ाना पड़े। इंटरनेशनल मार्केट में रेट ऊपर गए, हो सकता है आपको ₹1 बढ़ाना पड़ता, अब आपको ₹10 वो डिमांड कर रहे हैं, आप 5 बढ़ा रहे हैं। तो ये एक ऐसी चीज है जो कि जिससे टोटली फॉरेन एक्सचेंज से रिलेटेड है, और फॉरेन एक्सचेंज यहाँ पे अगर महंगा होगा तो ये सब चीजें यहाँ पे तेल वगैरह, गैस, तो ये सारे महंगे होंगे ही होंगे, उनका आगे जिस पे असर पड़ेगा वो भी चीजें जाएंगी। राइट। मैं समझता हूँ कि ये मियां नवाज शरीफ को या किसी और को हमें मुकाबला मवाजना करने की जरूरत नहीं है। ये बिल्कुल सामने आपके पास नहीं, ये हमारा मवाजना नहीं है, वो चूंकि अपने लोगों की, यानी नून लीग अपने लोगों की कंजम्पशन के लिए बात कर रही है, पीपल्स पार्टी अपने वोटर्स को समझा रही है कि भाई हम भी जब ऐसे अनपॉपुलर फैसले लेते थे तो हम भी मजबूरन लिया करते थे। बिल्कुल बिल्कुल, ये लाजमन मजबूरी है और मजबूरी को रोका जा सकता है अगर आप डॉलर का रेट कंट्रोल करें। राइट। चलें, गरीदा आपके पास बढ़ता हूं, लेकिन एक बड़ी अहम बात कही थी इमरान खान साहब ने इलेक्शन से पहले, और वो बहुत अच्छी बात को बड़ा सराहा गया था। वो उन्होंने क्या फरमाया था, वो दिखाएं जी। तो काम तो वही हो रहा है ना, चीजें महंगी करके ही इकोनॉमी चल रही है, डॉलर भी बढ़ रहा है, बाकी जो कंज्यूमर प्रोडक्ट्स हैं वो भी महंगी हो रही हैं, तो फॉर्मूला तो पुराना ही चल रहा है। अच्छा, ठीक कह रहे हैं आप। आपने जो वो इससे पहले चलाया था जब इमरान खान साहब ऑपोजिशन में होते थे और तमाम अवाम की बहुत बड़ी तादाद के पसंदीदा थे, क्योंकि वो बड़ी जारहाना सियासत करते थे, बड़ी जारहाना ऑपोजिशन। उस वक्त उनको ₹99 का पेट्रोल, ना सिर्फ उस वक्त के ऑपोजिशन के लीडर इमरान खान साहब को, बल्कि उनके जो ओपनिंग बैट्समैन थे असद उमर साहब, उनको ₹99 का पेट्रोल भी अवाम के लिए बड़ा महंगा मिलता था, बड़ा महंगा लगता था। और आज जो है 120-30 रुपए का भी जो पेट्रोल है वो उनको सस्ता मिलता है। अब मसला वही है कि जब तक इमरान खान साहब ऑपोजिशन में थे, असद उमर साहब ऑपोजिशन में थे, तो सब कुछ बुराई थी, क्योंकि हुकूमतें दूसरी सियासी पार्टियों की थी। अब जब गवर्नमेंट में आए हैं तो लग पता गया है कि गवर्नमेंट के मामला चलते किस तरह हैं, टैक्सेस की भरमार होती किस तरह से है, खजाना आपका खाली किस तरह से होता है। जो अभी जनाब शुएब साहब ने कहा कि जी आपके पास तो माशाल्लाह रेमिटेंसेस इतनी पड़ी हैं, जिसकी एक बहुत बड़ी वजह यह है कि लोग जो है वो पाकिस्तान कोविड की वजह से आ नहीं रहे, ट्रैवल नहीं कर रहे, सो मोस्टली जो है वो बैंकों के जरिए भेज रहे हैं, तो आपका ज़र मुबादला इंक्रीज कर गया, तो आपकी डॉलर प्राइस फिर स्टेबलाइज क्यों नहीं हो रही। और जब डॉलर प्राइस आपकी फ्लक्चुएट करेगी, करेंसी आपकी डी वैल्यू होगी, तो डेफिनेटली आपका फिर उसका इम्पैक्ट जो है, और खासतौर पर जो सेंट्रल टैक्सेस होते हैं, जो फेडरल टैक्सेस होते हैं, उनका बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है पेट्रोल की और डीजल की प्राइसेस पे। तो ये मेरा ख्याल है कि हुकूमत को सोचना चाहिए कि अपने चौथे साल में वो माशाल्लाह दाखिल हो गई है और अभी तक वो अवाम को रिलीफ नहीं दे सकी। अब डॉलर की प्राइस से आपकी सारी जो रॉ मटेरियल है वो ज़रा बढ़ जाता है, जितना भी आपका इंडस्ट्रीज में इस्तेमाल होता है। तो जब आपका रॉ मटेरियल की प्राइस बढ़ती है तो इसका मतलब है कि आपका फिर जो कंज्यूमर की प्रोडक्ट है, जो एंड प्रोडक्ट कंज्यूमर के पास जा रहा है, वो भी बढ़ जाएगी। सो यहाँ से एक महंगाई के फैक्शन का आगाज हो गया। दूसरा, आपने पेट्रोल डीजल पे फेडरल टैक्सेस इंक्रीज कर दिए, बावजूद इसके कि इंटरनेशनल मार्केट में अभी भी डॉलर की जो प्राइस है वो $75 पर बैरल पे ट्रेड कर रही है, और पिछले कोई 3-4 महीनों से ट्रेड कर रही है। बट गरीदा, उसमें ये जो टैक्सेस हैं, मुझे अगर ये जवाब मुकम्मल सिर्फ ये जुमला मुकम्मल कर दें अमीर, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी, कि पिछले 3-4 महीनों से 75 पे ट्रेड कर रहा है डॉलर इंटरनेशनल मार्केट पे। अब हम फोर्टनाइटली प्राइस क्यों बढ़ा रहे हैं? हम हर 15 दिन बाद तो तेल नहीं खरीद रहे ना, तेल तो आप खरीदते हैं कम से कम एक क्वार्टर के लिए, दैट मींस कि कम से कम 6 महीनों के लिए आप एक तेल, 3 से 6 महीनों के लिए आप तेल खरीद लेते हैं। तो आप फिर मुसलसल फोर्टनाइटली उसको रिवीजन क्यों कर रहे हैं? और देखें, ये चीजें हम और आप तो डिस्कस कर लेंगे, लेकिन जब आप एक बाहर आम शख्स से बात करेंगे जो कि सैलरीड तबका है, लोअर मिडिल क्लास है, जो गरीब है, जिसके पास छोटी गाड़ी है, जिसके पास मोटरसाइकिल है, जिसने आना जाना ही अपना इन चीजों पे करना है, वो किस तरह गुजारा करेगा? वो आपकी ये बातें नहीं समझता। उसको तवक्को थी, उसका ईमान था, उसका यकीन था कि इमरान खान साहब वजीर आजम बनेंगे तो तब्दील लेके आएंगे, सही है, तो मुल्क में बड़ी खुशहाली लेके आएंगे। बट अभी तक 4 साल में तो हुआ नहीं, तो जाहिर है हुकूमत से फिर सवाल होंगे, वजीर आजम साहब से सवाल होंगे, वज़रा से सवाल होंगे, और इसका जवाब वजीर साहब से सवाल कर लेते हैं। वजीर साहब चूंकि हमारे साथ मौजूद हैं, तो फारूक हबीब साहब, हम बेनिफिट ऑफ डाउट तो दे रहे हैं मुसलसल तहरीक इंसाफ को, क्योंकि जिस हालत में आपको मुल्क मिला होगा वो बहुत डेफिनेटली आइडियल नहीं होगा। अगरचे नून लीग पीपल्स पार्टी कहते हैं कि बड़ा आइडियल मुल्क हमने छोड़ा, लेकिन चीज़ें बेहतर होती भी तो नज़र नहीं आ रही। अब बजट आपने बहुत अच्छा लेकर आए, उस बजट में बड़े शादियाने बजे, राइट डाउन द लाइन ऑफ 3 months, आज हम 3 महीने के बाद दोबारा से वही चीज़ें होती देख रहे हैं।
دیکھیں پہلی تو بنیادی طور کے اوپر یہ چیز سمجھ لینی چاہیے کہ پاکستان کا جو دار و مدار ہے بہت ساری چیزوں کے اوپر امپورٹ کے اوپر ہے، ان میں سے پیٹرول اور ڈیزل بھی ایک اسی چیز میں شامل ہے۔ اور دنیا کے اندر اگر آپ یو این کی فوڈ اینڈ ایگریکلچر آرگنائزیشن کی رپورٹ پڑھیں، اور بلومبرگ نے بھی اس کے اوپر پورا ایک آرٹیکل لکھا ہے کہ 1970 سے لے کر اب تک کی جو سب سے زیادہ مہنگائی ہے عالمی سطح کے اوپر، جو قیمتوں کے اندر اضافہ ہوا ہے، صرف پاکستان کے اندر اضافہ نہیں ہوا، آپ دنیا کے ترقی یافتہ ممالک اٹھا لیں، ترقی پذیر ممالک اٹھا لیں، ہر سطح کے اوپر جو ہے وہ قیمتوں میں کے اندر جو ہے وہ بھرپور طریقے سے اضافہ ہوا۔ پاکستان کو بھی انہی قیمتوں کا چیلنجز کا سامنا ہے۔ جب ہم اسے پیپلز پارٹی نون لیگ کے ساتھ یہ کمپیئر کریں کہ یہ مجبوری ہے، تو اس میں تھوڑا سا میں ڈفرنس کریٹ کرنا چاہتا ہوں۔ ڈفرنس دو چیزوں کے اندر میں کریٹ کرنا چاہتا ہوں۔ پہلی چیز یہ ہے کہ آج کے وزیر اعظم کے کوئی کیمپ آفیسز نہیں ہیں، آج کا وزیر اعظم اپنے گھر میں رہ رہا ہے اور اس گھر کے اوپر کسی قسم کا کوئی سرکاری خرچ نہیں ہو رہا۔ آج کا وزیر اعظم اپنے وزیر اعظم آفس، وزیر اعظم ہاؤس کا جو طے شدہ منظور شدہ جو بجٹ ہوتا ہے 3 سال کا، اس بجٹ میں سے بھی 1 ارب 10 کروڑ روپیہ جو ہے وہ سیو کرتے ہیں، یعنی 3 ارب اگر ان کا منظور شدہ بجٹ تھا تو اس میں سے بھی انہوں نے 1 ارب 8 کروڑ روپیہ کم خرچ کیا۔ تو پہلے تو مثال جو ہے وہ خود بنتے ہیں۔ اس کے بعد بیرون ملک میں جو دورے ہوتے ہیں، آپ نے دیکھا کہ انہوں نے ایک دن بھی اپنے آفس سے چھٹی نہیں کی، اور بیرون ملک دوروں میں بھی انہوں نے کفایت شعاری کا جو اصول ہے اسے اپنائے رکھا۔ اسی طریقے سے جب ہم بات کرتے ہیں پیٹرول کی قیمتوں میں فرق بڑا واضح ہے۔ پی ایم ایل این کی 31 مئی 2018 کی جو قیمتیں ہیں، پیٹرول کی قیمتیں خرید 56 روپے تھی، اس کے اوپر جو ہے وہ 25 سے 30 روپے کے ٹیکسز ڈالے گئے تھے، 52% ٹیکسز لیے جا رہے تھے۔ ابھی جو غریدہ بات کر رہی تھی پیٹرول کی قیمتوں کے حوالے سے، تو پیٹرول کی قیمتوں میں عالمی سطح پہ 80% اضافہ ہوا ہے۔ ہم نے 18% پبلک کو پاس آن کیا ہے۔ اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ جو پیٹرولیم لیوی جو آپ کا ریونیو ہے، آپ بجٹ کے اندر اس کو ڈاکومنٹ کرتے ہیں، یہ آپ کے ایف بی آر کے علاوہ ادر ریونیوز کے طور کے اوپر ہے، اس کو بھی پی ایم ایل این متعارف کروا کے گئی تھی، اور آپ اس سے اپنا فزیکل ڈیفیسٹ پورا کرتے ہیں۔ اس پیٹرولیم لیوی کو ہم نے 25 روپے سے کم کرتے کرتے اس کو ہم ایک وقت تھا کہ 0 پیٹرولیم لیوی لے رہے تھے، پھر 1 روپیہ لے رہے تھے، اب نہ ہونے کے برابر پیٹرولیم لیوی ہے۔ وہ سیلز ٹیکس جو 17% لگ رہا تھا، آج ہم اسے کم کر کے 10% کے اوپر لے کر آئے ہیں۔ ہم نے اپنے جو گورنمنٹ کا ریونیو ہے، جو ٹیکس ریونیو ہے، اس کو کم کیا ہے، اور تاکہ تیل کی قیمتوں کا بوجھ کم سے کم جو ہے وہ عوام کے اوپر پاس آن کریں۔ اگر وہی 17% سیل ٹیکس لگاتے، وہی پیٹرولیم لیوی جو بجٹ میں لکھا ہوا ہے 600 ارب سال کے جمع کرنے ہیں، تو 25 سے 30 روپے لگا دیتے تو یہ پیٹرول کی قیمتیں 150 روپے پہ ہوتی۔ ہم نے وہ بوجھ عوام کے اوپر پاس آن نہیں کیا۔ اب آپ آ جائیں جو بات ہو رہی تھی ڈالر کے حوالے سے، دیکھیں ہمیں 9 ارب ڈالر ملے، 15 دن کے ریزروز ہمارے پاس تھے، ملک بینک ڈیفالٹ میں تھا، اور یہ یاد دہانی رکھیں پاکستان 3 بار بینک ڈیفالٹ کے دہانے پہ گیا۔ ایک 98 کے اندر پی ایم ایل این کی حکومت تھی، 2009 میں پیپلز پارٹی کی حکومت تھی، 2018 میں جب پی ایم ایل این حکومت چھوڑ کے جا رہی تھی 9 ارب ڈالر کے ریزرو سے، اسحاق ڈار نے یہی غلط کام کیا تھا، 7 ارب ڈالر مارکیٹ میں جھونک دیے تھے جو میں قرض کے پیسے لیے ہوئے تھے، اس سے ڈالر کو سٹیبل کرنے کے لیے، جس کے اوپر مفتاح اسماعیل نے کہا تھا کہ ہم نے فکٹیشیسلی ڈالر کو روکے رکھا۔ اب جو ہے وہ فری مارکیٹ کے طور کے اوپر ڈالر فلوٹ کر رہا ہے۔ یہی ڈالر اسی پالیسی کے تحت مارکیٹ کی بیس کے اوپر 152-53 کے اوپر بھی فلوٹ کرتا رہا۔ جو پچھلے سال کی پاکستان کی ایوریج ڈالر کی پرائس ہے وہ 160 روپے ہے، اور جو ڈالر کے ریٹ کی وولیٹیلٹی ہے وہ پاکستان کی 5% ہے، برازیل کی جو ہے وہ 30% ہے۔ اسی طریقے سے اگر میں آپ کو بتاؤں، اس کے اوپر 48% ٹرکی کی ہے، رشیا کی 18% ہے، سری لنکا کی 12% ہے۔ پاکستان آج اگر اپنی تاریخ کے زیادہ ریزروز کو مینٹین کر کے رکھے ہوئے ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کا جو معاملہ ہے، ہمارا جو ٹریڈ بیلنس کا معاملہ ہے، دو باتیں سر، وہ پاکستان کے اوپر ہمارا پیسہ سر اتنا کی گھنٹی نہیں بجائے گا، فاروق بھائی ہمارا بینک پیسہ ڈیفالٹ پہ لے کے نہیں جائے گا، ہمارا پیسہ اتنا ہم نے تو بہتر مینجمنٹ کی ہے، سٹریم لائن کی ہے اکانومی کو۔ سر ہمارا پیسہ اتنا ڈی ویلیو ہو چکا ہے کہ اگر آپ آج سر پاکستانی 3 لاکھ روپے لے کر جائیں تو آپ کو افغانستان کے 1.5 لاکھ روپے ملیں گے، یعنی افغانستان جیسی ریاست کی کرنسی بھی ہم سے زیادہ آج ویلیو رکھتی ہے۔ دیکھیں نہیں، اس میں جو میٹر کرتی ہے ساری چیز، امیر صاحب،
आगे एक किसी शख्स ने ये ट्वीट की हुई थी कि जनाब पाकिस्तान की पर कैपिटा इनकम जो है वो डॉलर्स के अंदर जो है वो कम हुई है और लेकिन रुपयों के अंदर ज़्यादा हुई है। आपका अखराजात, आपकी आमदन पाकिस्तान के अंदर रुपयों के अंदर है, तो लिहाजा हम उसको रुपयों के हिसाब से अगर देखें तो पाकिस्तान के अंदर आज भी खित्ते में पेट्रोल सस्ता है। तो हिंदुस्तान के अंदर पाकिस्तान के रुपए के मुताबिक 225 रुपये लीटर पेट्रोल है। बांग्लादेश के अंदर जो है वो 245 रुपये लीटर जो है वो पेट्रोल है। इसी तरीके से श्रीलंका में 154 है, अज़रबैजान के अंदर 94 रुपये और सबसे महंगा पेट्रोल हांगकांग के अंदर 450 रुपये लीटर है। लिहाजा मैं आपको ये सिर्फ बताना चाह रहा हूँ कि ये जो महंगाई का बात हो रही है, महंगाई आपकी डॉलर से एक हद तक इन्फ्लेशन बढ़ती है, लेकिन आलमी सतह के ऊपर जो पाम ऑयल की कीमतें चेक करें अमीर साहब, जो $500 के ऊपर थी वो आज $1200 के ऊपर सही है। आप जारी बात है, हम जो कुछ इंपोर्ट करते हैं आप फरमा रहे हैं, लोगों को कंटेनर्स नहीं मिल रहे, जो इंपोर्ट करेंगे एक महीने में आती थी, अगर कोई चीज बाहर ही महंगी है तो हम भी महंगी खरीदेंगे। कोविड के बाद हालात नॉर्मल नहीं है, लेकिन लोग भी के बाद हालात नॉर्मल नहीं है, लेकिन लोग भी तो इस बात को बाय करें ना। जनरल साहब, कोविड तो आया था पाकिस्तान में फरवरी या मार्च 2020 में। महंगाई की खबरें जो है वो तो 2019 जनवरी से आप अखबारात उठाना शुरू कर दें पाकिस्तान के, और महंगाई की खबरें जो हैं वो छपना शुरू हो जाती हैं। ये शहबाज शरीफ साहब ने कुछ फरमाया है कैंटोनमेंट इलेक्शन के बारे में ही जरा मैं चाहूंगा वो सुनवाया जाए। जी जनरल साहब, अब एक है वो आर्गूमेंट या डिफेंस जो फारूक हबीब साहब या गवर्नमेंट के पास है अपनी इस मुआशी हालत का, लेकिन एक है उसका इम्पैक्ट जो वोट बैंक में सामने आ रहा है। जो जितने भी ज़िमनी इंतखाबात हुए इस साल, उनमें से सिर्फ 2 ज़िमनी इंतखाब हुकूमत जीत सकी, तहरीक इंसाफ, और कैंटोनमेंट के लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन में आपके सामने सूरत हाल है पंजाब की। जी पंजाब में तो डेफिनेटली बहुत फर्क है। गालिबन पीएमएलएन की 51 सीट्स थी और इनकी 28 हैं, और पंजाब में सबसे बड़ा मैं समझता हूं जो सेटबैक हुआ इनको, वो जो बुज़दार साहब को इन्होंने लगाया हुआ है वो इंस्पायर नहीं करते लोगों। तो मैं समझता हूं कि जब आप खुद एक आदमी ऐसा अपॉइंट कर दें जो कि अपने साथ बाकी पब्लिक को ना चला सके या वो पब्लिक को मोबिलाइज ना कर सके, तो इलेक्शन के रिजल्ट तो इसी तरह के आएंगे। तो लीडरशिप वहां पे मैं समझता हूं उसकी बड़ी कमी है। लीडरशिप अगर वहां पे ठीक होती तो शायद ये बेहतर परफॉर्म करते। दूसरा इशू ये है कि जहां तक महंगाई का ताल्लुक है, मैं पर्सनली समझता हूं कि अवाम कभी भी फिगर वर्क्स जो हम देते हैं या रिजर्व की बात करते हैं या इंटरनेशनल मार्केट की बात करते हैं, वो अवाम उसको नहीं समझते, वो नहीं जानते। वो ये समझते हैं कि हमें बहुत मुश्किलात हो गई क्योंकि आमदन वही थी, अखराजात बढ़ गए। लिहाजा अगर मैं पीछे 3 साल का देखूं तो उसमें ऐसे मौके आए हैं कि जब आटा गायब हुआ, आपने गंदम एक्सपोर्ट कर दी और फिर बड़े महंगे दामों पे ली, वक्त पे थी नहीं, लिहाजा मार्केट में वो लोगों को बड़ा महंगा आटा मिलता रहा। इसी तरह चीनी का हुआ बहरान। बात यह है कि ये है गवर्नेंस के इश्यूज, जो कीमतों को कंट्रोल करना है मार्केट में, जैसे सब्जियां दालें वगैरह ये हैं, ये सूबाई हुकूमतों का काम है। सही है। लेकिन सूबाई हुकूमतों ने भी इस पे कोई खास काम नहीं किया। नतीजा ये है कि अवाम किधर जाए, अवाम जो है वो रोना यही रोएगा कि जनाब हमें हमारी जिंदगी तंग हो गई है। तो ऐसे मौके, ऐसी चीजें आई हैं जहां हुकूमत की गवर्नेंस के फेलियर्स हैं, वरना तो ये चीजें कंट्रोल हो जाती, की जा सकती। राइट, प्लानिंग की खराबी है। एक ब्रेक जनरल साहब, आपकी इजाजत से एक ब्रेक मुझे लेनी है। ब्रेक के बाद मैं ये सवाल रखूंगा कि एक जवाज है जो आप पहले साल के बाद दे सकते हैं, एक जवाज है जो आप दूसरे साल के बाद दे सकते हैं, तीसरे साल के बाद दे सकते हैं, चौथे साल के बाद भी अगर आप वो जवाज देंगे तो फिर उस जवाज को लोग कैसे बाय करेंगे? ब्रेक के बाद खुशामदीद। गरीदा साहब, जो हुकूमत के पास जवाज है, अब ये तीसरे साल के बाद हम आज खड़े हैं, तो डेफिनेटली जैसे ये 3 साल गुजर गए तो अगले 2 साल तो और जल्दी गुजरेंगे। 5वें साल तक आपको लग रहा है कि ये सब कुछ ठीक हो जाएगा? ये महंगाई, बाकी जो इकोनॉमिक चैलेंजेस हैं, फेस सेविंग हो सकेगी गवर्नमेंट की, या ये ऐसे ही रहेगा मामला स्टेटस को का, या ये इससे भी ज्यादा खराब हो सकता है? अमीर अब्बास साहब, आपके जवाब के आपके सवाल के लिए जो जवाब मैं दूंगी उसके 2 पहलू हो सकते हैं। सबसे पहला पहलू तो चलें अवामी नुक्ता निगाह से हम बात कर लेते हैं। जो अवाम के लिए महंगाई है, अब गवर्नमेंट का काम जस्टिफिकेशन देना है,
ہمارے دوست ہیں, ہمارے بھائی ہیں فاروق حبیب صاحب, بڑے زبردست. ایک تو ان کی سب سے بہترین بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے پرانے ورکر ہیں, گراس روٹ لیول سے اٹھ کے آئے ہیں اور ماشاءاللہ پھر اب منسٹر بنے ہیں. اللہ ان کو اپنی جماعت میں اور بھی ترقی دے. صحیح جو ڈگری ہے پی ٹی آئی کی ان سے ان کا تعلق ایبسولیوٹلی. سو یہ جانتے ہیں عوام کی, کیونکہ انہوں نے عوام سے ووٹ لینے جانا ہے 2023 میں, اور یہ وہ سیاستدانوں میں سے ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے ان لوگوں میں سے ہیں کہ جو عوام کا جینوئن ووٹ لے کے آئے ہیں. اور جب یہ دوبارہ جائیں گے 2023 میں تو دل کے اندر ان کے بھی پریشانی ہے, چاہے وہ اس وقت گورنمنٹ میں ہیں, چاہے وہ وزیر ہیں, چاہے وہ مشیر ہیں, چاہے وہ ترجمان ہیں, چاہے جس نے بھی جانا ہے عوام کے اندر ووٹ لینے کے لیے, جو جینوئن سیاستدان ہے جس نے پاکستان کے اندر ہی رہ کے, عوام کے درمیان میں ہی رہ کے, عوام کے ووٹ سے ہی سیاست کرنی ہے پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہو کے, اس کو پتا ہے کہ 2023 کے لیے بڑی مشکل ہوگی. اب اس کی ایک چھوٹی سی جھلک, اس کا ایک ہلکا سا ٹریلر آپ کو کینٹونمنٹ بورڈ کے الیکشنز میں نظر آیا ہے, اور وہ بھی سینٹرل پنجاب میں. اپیرنٹلی تو پورے ملک میں پاکستان تحریک انصاف نے بہت اچھا ٹریڈ کیا, مطلب سب سے زیادہ سیٹیں لے لی ہیں, جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے بیانیے کے لیے بڑا مضبوط ہے. لیکن آپ اس کے اندر جا کے مائنیوٹلی اگر اس کو اینالائز کریں, سیٹ بائی سیٹ, وارڈ بائی وارڈ, سٹی بائی سٹی, ڈسٹرکٹ بائی ڈسٹرکٹ, تو آپ کو پنجاب میں اور سینٹرل پنجاب میں پاکستان تحریک انصاف کی پوزیشن بہت ویک نظر آتی ہے. اس کی ایک ریزننگ جنرل صاحب نے تو دے دی کہ آپ نے جو وزیر اعلیٰ صاحب لگا رکھے ہیں کسی کام کے نہیں ہیں, نہ کسی کاج کے ہیں, کوئی کام انہوں نے پچھلے 3-4 سال میں تو کیا نہیں. پنجاب میں مجال ہے, خدا کا نام لے لیں آپ, پچھلے 3-3.5-4 سالوں میں کوئی ایک میگا ڈیولپمنٹ کا منصوبہ بتا دیں کہ جی یہ کیا ہے پنجاب نے. عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ عثمان بزدار کام بڑا کرتے ہیں بٹ تشہیر نہیں کرتے. جناب اگر کام ہو تو اس کی تشہیر نہیں ہوتی, وہ خود بخود نظر بھی آ جاتا ہے. کام ہوتا ہوا, مثال کے طور پہ پاکستان تحریک انصاف کا بڑا اچھا منصوبہ ہے بلین ٹری. جادو وہ ہوتا ہے جو سر چڑھ کر بولے, جادو وہ ہوتا ہے جو سر چڑھ کے بولے. کیا بات کر دی آپ نے. اور وزیر اعظم عمران خان صاحب جب تک اپوزیشن میں تھے تو ان کا جادو بڑا سر چڑھ کے بولتا تھا, لیکن اب وہ جادو جو ہے ان کا بالکل بیکار ہو گیا, وہ بالکل ٹھس ہو گیا. تو میرا خیال ہے کہ جو عمران خان اپوزیشن میں تھا اس کو اپوزیشن لیڈر ہی رہنا چاہیے تھا, کیونکہ وہ اس وقت پاکستان کی بہتری کے لیے بڑا زبردست سیاست کر رہا تھا. اب جب گورنمنٹ مل گئی ہے تو ان پہ تنقید اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ عمران خان صاحب کا جو ایک اورا تھا, جو ایک ان کا بت تھا کہ جی یہ بڑا ایک مسیحا ہوں گے ہماری قوم کے لیے, اس میں دراڑ تو پڑی ہے بت میں, اس بت میں دراڑ تو پڑی ہے, پاش ابھی وہ نہیں ہوا. لیکن ہمیں یہ بھی نظر رکھنی ہے کہ پنجاب سے ہی ڈیسائیڈ ہوگا کہ اگلی گورنمنٹ کس کو ملتی. سو یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے بڑی الارمنگ سچویشن ہے کہ آپ نے جتنی مہنگائی کر دی ہے, چاہے آپ اس کی جو ریزننگ دیں, آپ اس کی جو مرضی جسٹیفیکیشن دیں, لیکن جو آپ کی مڈل کلاس ہے, جو آپ کا غریب طبقہ ہے, وہ 2023 میں اور خاص طور پہ پنجاب کے اندر آپ دیکھیں, آپ کا لاہور, آپ کا راولپنڈی, آپ کا ملتان, آپ کا سیالکوٹ, یہ مطلب بڑے بڑے آپ کے ڈویژنز ہیں. سو یہاں سے سیٹیں ہارنا پاکستان تحریک انصاف کے لیے لمحہ فکریہ ہے. اچھا, اب دوسرا اس کا آسپیکٹ یہ ہے کہ باوجود اس کے کہ بڑی مہنگائی ہے, باوجود اس کے کہ اپوزیشن اور میڈیا بڑا شور بچاتا ہے, لیکن 2/3 پاکستان پہ تو اس وقت عمران خان صاحب کی حکومت ہے. سوائے ایک صوبے کے سندھ کے, پورے پاکستان میں اس وقت عمران خان صاحب کی حکومت ہے. اور کنٹونمنٹ نہیں یہ 2/3 نہیں بنتا غریدہ, یہ تو 1/6 بن گیا نا. گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں بھی ان کی حکومت ہے, 6 یونٹس میں سے ایک پہ ان کی نہیں ہے نا. چلیں آپ وہ 6 یونٹس میں ڈیوائیڈ کر لیں, میں تو اوور آل 2/3 کی بات کر رہی ہوں کہ آپ کوارٹرلی جب ڈیوائیڈ کرتے ہیں رقبے کو. بات آپ کی بھی ٹھیک ہے, درست کہہ رہے ہیں آپ, بالکل صحیح. تو پاکستان کی بڑی میجورٹی پہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے, تو یہ بھی بڑا ایک اچھمبے کی بات ہے کہ عوام اگر اتنے تنگ ہیں تو پھر ووٹ کیوں دیتے ہیں. اور کنٹونمنٹ کے الیکشنز میں پاکستان تحریک انصاف کی پورے ملک میں سب سے زیادہ سیٹیں ہیں, اور کہیں پر بھی کوئی بھی مخالف جماعت, نون لیگ یا پیپلز پارٹی, دھاندلی کا الزام پی ٹی آئی پہ لگا نہیں سکی اور ثابت بھی نہیں کر سکی. اینڈ وائس ورسا, پنجاب کے اندر نون کو ووٹ ملے ہیں باوجود اس کے کہ پاکستان تحریک انصاف کا موقف ہے کہ جو نون تو بالکل بس ٹھوس ہو گئی ہے, ختم ہو گئی ہے, بیانیے کی جنگ ہو گئی ہے, وہ تو وائپ آؤٹ ہو گئے ہیں, نواز شریف باہر بیٹھے ہیں, شہباز شریف مفاہمت کرنا چاہتے ہیں, مطلب کیا کیا بیانیے. اس کے باوجود نون نے گین کیا ہے, اور نون کے اوپر بھی پی ٹی آئی دھاندلی کا کوئی الزام ایسا سبسٹینشیل جو کہ فورم پہ ثابت ہو سکے وہ نہیں لگا سکی. تو یہ بڑی انٹرسٹنگ, فاروق صاحب یہ بڑی انٹرسٹنگ ایک تو سچویشن ہو گئی کہ پشاور کے اندر بھی آپ لوز کر جاتے ہیں, پنجاب میں لوز کرتے ہیں. آپ نے صرف لوز نہیں کیا,
آپ کے سب سے بڑے روایتی حریف نے پی ایم ایل این نے سارا گین پی ایم ایل این کا ہو گیا پنجاب میں. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ آپ نے 178 امیدوار اتارے تھے, نون لیگ نے 140 امیدوار اتارے تھے. اگر نون لیگ بھی 178 اتار دیتی امیدوار تو آپ کا مزید نقصان ہی ہو سکتا تھا کچھ اور. دیکھیں وہ تو ایک مفروضہ ہے نا, ان کو تو جو ہے وہ پنجاب اور سینٹر پنجاب کے باہر سے تو امیدوار ہی نہیں انہیں ملے. آپ دیکھ لیں نا, وہ بلوچستان سے وائپ آؤٹ ہیں, سندھ میں وائپ آؤٹ ہیں, خیبر پختونخوا کے اندر وائپ آؤٹ ہیں. پہلا تو ایک فیکٹ آف دا میٹر تو اسٹیبلش کر لیں کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ صحیح معنوں کے اندر جو ہے وہ وفاق کی جماعت ہے, جس پہ عمران خان کا جو ووٹ بینک ہے جتنی مرضی تنقید کر لیں وہ آپ کو اب ہر صوبے میں ملے گا. ہر صوبے کے اندر جو ہے وہ عمران خان کے پاس امیدوار بھی ہیں اور وہاں پر ہمارا ووٹ بینک بھی ہے. اس کے علاوہ گلگت بلتستان, کشمیر, خیبر پختونخوا, پنجاب, وفاق اور بلوچستان میں ہماری جو ہے وہ اتحادی حکومت ہے, اور سندھ کے اندر جو ہے وہ اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ پی ٹی آئی کے پاس ہے. اب جو بنیادی بات آپ بارہا کر رہے تھے, دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ اگر میں آپ کا یہ نیریٹو بائی کر لوں کہ کنٹونمنٹ کے الیکشن میں مہنگائی کی وجہ سے لوگوں نے ہمیں ووٹ نہیں دیے, تو پھر تو ہمیں پورے ملک سے ووٹ نہیں ملنے چاہیے تھے. پورے ملک میں جو ہماری 60 سے 65 سیٹیں ہیں جو سر فہرست ہے پی ٹی آئی کنٹونمنٹ کے انتخابات میں, تو وہاں پر سب جگہوں کے اوپر ہمارے امیدواران کو جو ہے وہ ہار جانا چاہیے تھا. تو لہٰذا یہ اس بیانیے کے اندر اتنی کوئی جان نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو انتخابات ہیں, آپ پنجاب کے اندر گجرانوالہ کو اگر لیں تو گجرانوالہ میں تو ساری پی ایم ایل این کے لوگ جیتے ہوئے ہیں اور ان کے ایم پی ایس بھی وہاں سے جیتے ہیں, ان کے ایم این ایس بھی جیتے ہوئے ہیں, لیکن وہاں سے جو ہے وہ پی ٹی آئی جیت جاتی ہے. اسی طریقے سے کشمیر کے الیکشن کے اندر جو جموں کی سیٹیں ہیں وہاں سے سیالکوٹ سے ہمارا امیدوار 25,000 سے زائد ووٹ لے کے جیتتا ہے. ناروال سے جہاں سے احسن اقبال جیتے ہوئے ہیں وہاں سے بھی 25,000 سے زائد ووٹ لے کے وہاں سے وہ الیکشن جیت جاتا ہے. گجرانوالہ سے ہمارے چودھری مقبول جو وہ بھی بڑی تعداد میں ووٹ لے کے جو ہے وہ جیت جاتے ہیں. لیکن فاروق صاحب ملتان اور راولپنڈی سے آپ جیتے ہوئے وہاں ہار جاتے ہیں. کوئی بہت بڑی جماعت بن چکی ہے, آج بھی ساؤتھ پنجاب میں ان کے پاس امیدوار نہیں ہے. جی میں آپ کو بتاتا ہوں, اس پہ بھی میں آتا ہوں. دیکھیں کیا وجوہات ہیں, وہ وجوہات ہماری اپنی انٹرنل اسیسمنٹ کے لیے بھی ہیں اور ان کو ہم اسیس بھی کریں کہ ہر پارٹی کا رائٹ ہے وہاں پر آپ کی امیدواروں کی, کیونکہ یہ جتنا چھوٹا الیکشن ہوتا ہے کنٹونمنٹ کا یہ اتنا آپ کے ذاتی تعلقات کی بیس کے اوپر بھی ہوتا ہے, لوگوں کی پسند ناپسند بھی شامل ہوتی ہے. آلدو کہ وہ پارٹی بیس الیکشن تھا, لیکن آپ یہ دیکھیں نا کسی جگہ کے اوپر ایک وارڈ کے اوپر 400 ووٹ لینے والا بھی بندہ جو ہے وہاں کا کونسلر بنا ہوا ہے, 300 ووٹ لینے والا جو ہے وہ ہارا ہوا ہے. تو یہ چھوٹا الیکشن ہے, اس کے اندر آپ جو ہے وہ جنرل الیکشن کا جو ہے وہ کوئی ویو پوائنٹ قائم نہیں کر سکتے. جہاں تک رہی بات آپ سینٹر پنجاب کے جو بائی الیکشنز بھی ہیں وہ سیالکوٹ کا ہو, وزیر آباد کا ہو, اس کے اندر ہمارے ووٹ بینک کے اندر 50% سے زائد کا جو ہے وہ اضافہ ہوا ہے. ابھی آپ کہہ رہے تھے کہ پنجاب کے اندر آپ کو کوئی بڑا کام یا بڑا کوئی میگا پروجیکٹ جو ہے وہ نظر نہیں آتا. اب معاملہ یہ ہے کہ ہم دیکھنا چاہیں تو ہمیں بہت ساری چیزیں نظر آئیں گی. ایک آپ کی اجازت سے بریک یہیں سے آپ پوچھ لوں گا, آپ جو پروجیکٹس اگر بتانا چاہتے ہیں عثمان بزدار صاحب کے, جو غریدہ صاحب نے کہا کہ کوئی پروجیکٹس نہیں ہیں, آپ اسے بریک کے بعد آغاز کریں گے. اور 2 سوال اور بھی ہوں گے, چیئرمین نیب کی اپوائنٹمنٹ اور الیکشن کمیشن کے ساتھ حکومت کی محاذ آرائی. بریک کے بعد پروگرام کے آخری حصے میں خوش آمدید. فاروق حبیب صاحب, بار بار سوال یہ صرف غریدہ صاحبہ کا سوال یا تنقید یا ان کی آبزرویشن نہیں ہو سکتی, یہ بہت بڑی تعداد میں لوگوں کی آبزرویشن ہے کہ عثمان بزدار صاحب کام نہیں کر پائے. کوئی میگا پروجیکٹس یعنی کم از کم وہ جو ویزیبل پروجیکٹس جو شہباز شریف صاحب کے ہوتے تھے وہ بھی نہیں بنا پائے. اب اگر انہوں نے نہیں بنائے تو بھی آپ کا قصور ہے, اگر انہوں نے بنائے اور وہ لوگوں کو پتہ نہیں تو بھی قصور آپ کا. بس چلیں میں آپ کو بتاتا ہوں. آپ لاہور میں چلے جائیں جہاں پہ ہر سال شہباز شریف صاحب لمبے بوٹ پہن کر, ہیڈ پہن کر اور منہ کے اوپر اس طریقے سے ہاتھ رکھ کر جو ہے وہ کیٹ واک کیا کرتے تھے بارش کے اندر 6 فٹ پانی کے اوپر کھڑے ہو کے. وہاں پر اسی عثمان بزدار نے جو ہے وہ انڈر گراؤنڈ اسٹارم واٹر جو سٹوریج کا منصوبہ بنایا ہے. بارش پڑتی ہے وہاں پر پانی سڑکوں کے اوپر کھڑا نہیں ہوتا, ودن اور جو ہے وہ پانی وہاں سے ڈرین آؤٹ ہو جاتا ہے. تو یہ تو شہباز شریف صاحب کی بات ہو گئی. اس پاکستان 19 نئے ہاسپٹل بن رہے ہیں جس میں مدر اینڈ چائلڈ ہاسپٹل ہیں, دل کے ہاسپٹل ہیں. ڈیرہ غازی خان جہاں پر کوئی دل کا ہاسپٹل نہیں تھا آج وہاں پہ دل کا ہاسپٹل بن رہا ہے. میاں والی کے اندر جو ہے وہ مدر اینڈ چائلڈ کا ہاسپٹل بن رہا ہے. بہاولپور کے اندر ہاسپٹل بن رہا ہے. ملتان کے اندر نشتر 2 جو ہے وہ ہاسپٹل بنایا جا رہا ہے. لیا کے اندر
نیا ہاسپٹل جو ہے وہ بنایا جا رہا ہے, 1200 کلومیٹر فارم ٹو مارکیٹ جو ہے وہ روڈز بنا دی گئی ہیں, اس کے علاوہ 12 اکنامک زونز بنائے گئے ہیں, اس کے علاوہ 21 نئی یونیورسٹیاں بن رہی ہیں. آپ چکوال میں چلے جائیں, آپ بھاولپور میں چلے جائیں, مظفر گڑھ میں چلے جائیں, ساہیوال میں چلے جائیں, بڑی تعداد کے اندر یونیورسٹیاں بن رہی ہیں. 27,000 اسکول جس کے اوپر آپ نے 1 روپیہ نہیں خرچ کیا, آپ نے ریسورسز کو یوٹیلائز کیا, پرائمری سے اپ گریڈ کر کے ایلیمنٹری سے ہائر کے اوپر آپ لے گئے ہیں. آپ جو ریفارمز کی بات کرتے ہیں, آن لائن ٹرانسفرز کا سسٹم ان کا جا چکا ہے. اس کے علاوہ جو ہے وہ ہر ضلع کے لیے جو پہلے پیکج ہوتا تھا کہ سارا پیسہ جو ہے وہ لاہور کے اندر 650 ارب لگا دیا گیا, ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ پیکج پہلی بار لے کر آئے ہیں. جو NFC ہے وہ پروونشل فائنانس کمیشن کے تحت پنجاب میں امپلیمنٹ ہو رہی ہے. ڈسٹرکٹس کے اندر جو ہے وہ پیسے کو تقسیم کیا جا رہا ہے, وہ پیسہ ڈسٹرکٹ کی سطح کے اوپر جا رہا ہے. اس کے علاوہ جو ہے وہ بے شمار انہوں نے کام کیے ہیں. اب کوئی نہ دیکھنا چاہے, اس سے بڑا جو منصوبہ ان کا 60 ارب روپے ہیلتھ کارڈ کے لیے رکھا ہے, وہ پنجاب کے اندر پنجاب کی ہر آبادی کو ہیلتھ کارڈ ملنے جا رہا ہے. اس کے علاوہ میں آپ کو پنجاب اور سندھ کا کمپیریزن کوئکلی دینا چاہتا ہوں کہ سب سے زیادہ شہباز شریف سے زیادہ 98% ADB کی بجٹ یوٹیلائزیشن ہوئی ہے, جو کبھی شہباز شریف کی 70% سے زیادہ نہیں تھی. سب سے زیادہ پنجاب نے صوبائی ٹیکس کلیکشن کیا, سب سے زیادہ جو ہے وہ پنجاب نے جو کمرشل ریزیڈینشل منصوبوں کی کنسٹرکشن سیکٹر میں منظوری دی ہے. سندھ میں آج بھی 2 کروڑ 2.5 کروڑ روپے کی رشوت دینی ہے. یہاں پنجاب نے 1200 منصوبے منظور کیے ہیں, انہوں نے جو ہے وہ 310 منصوبوں کی درخواست گئی, صرف 90 منصوبے منظور کیے ہیں. پنجاب میں جو مہنگائی گراں فروشی کی قیمت آج کم ہے, آٹے کا تھیلا 1100 روپے میں ہے, سندھ میں 1400 روپے میں بک رہا ہے. کیونکہ ہمیں صرف عثمان بزدار پہ تنقید کرنی ہے, لہذا مراد علی شاہ بلاول 13 سال کی سندھ کی حکومت اس کے اوپر بات کرنے کو تیار نہیں ہے. عمران خان نے ملک کی ایکسپورٹس بڑھا دی, کنسٹرکشن سیکٹر کو چلا دیا, لوگوں کو گھر دے رہا ہے, ہیلتھ کارڈ دے رہا ہے, 260 ارب کا احساس پروگرام لے آیا, لیکن وہ ہمیں اچھے نہیں لگیں گے, لہذا عمران خان جو ہے وہ ناکام ہو گیا. یہ تو 3 سال سے ہم سن رہے ہیں. چلے غریدہ دیکھیں, ایک تو یہ کہ چونکہ پیپلز پارٹی ہے نہیں تو اب ہم مراد علی شاہ صاحب عموماً بھی نہیں ہوتی نا, عموماً بھی نہیں ہوتی. نہیں دیکھیں, یہ پچھلے سال جو بارش بھی ہو تو نہیں فاروق بھائی, جو پچھلے سال بارش کے اوپر جو کچھ ہوا ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ, ستمبر میں جب پچھلے سال بارشیں آئی کراچی میں, پیپلز پارٹی کے تو کوئی عزت ہی باقی نہیں چھوڑی میڈیا میں اتنی. غریدہ یہ ایسا ہے یا نہیں, آپ سمجھتی ہے کہ پیپلز پارٹی پہ تنقید نہیں ہوئی؟ یہ ابھی جو ان کا سکینڈل آیا, یہ جو مہنگے ٹیبل خریدنے والا سکینڈل آیا ہے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے, اس پر بات ہوئی ہے؟ امیر عباس صاحب, مسئلہ وہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس ایک فارمولا ہے اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے کہ آپ دوسرے کو کیوں نہیں پوچھتے. بھائی اس وقت حکومت میں آپ ہیں, ہم آپ کی تعریف کر رہے تھے کہ 2/3 پاکستان 1/6 پاکستان پہ آپ کی گورنمنٹ ہے, لیکن ابھی بھی کہہ رہے ہیں کہ سندھ والوں کو پوچھیں. بھائی سندھ والوں کی پرفارمنس کے حوالے سے جب پروگرام کریں گے امیر عباس صاحب, مجھے دعوت دیں گے تو ہم سندھ کی پرفارمنس پر بھی سوال کر لیں گے. اس وقت تو بات ہو رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کی پرفارمنس کے حوالے سے, پنجاب کی خاص طور پر پرفارمنس جو ہے وہ ہائی لائٹ کروانے کی بات کی گئی ہے. آپ کو یاد ہوگا پہلا سال تھا, چند مہینے تھے یا شاید 1 سال گزر چکا تھا, تو عثمان بزدار صاحب کہیں ساؤتھ پنجاب میں میرے علاقے میں کسی جگہ پر جو ہے وہ دورے پہ گئے تھے, تو وہاں کھیتوں میں ایک خاتون کام کر رہی تھی, تو اس کو ساتھ جو ہے ان کے جو بابو لوگ ہوتے ہیں عثمان بزدار کے, انہوں نے ویسے مطلب ایک ٹور بنانے کے لیے اپنی نا ویڈیو بناتے ہیں, آپ کو پتا ہے بڑی پروجیکشن کرتے ہیں سوشل میڈیا پہ, بڑا زبردست کرتے ہیں اس کام میں پاکستان تحریک انصاف والے کہ مطلب لک بزی ڈو نتھنگ, کام کرو نہ کرو بٹ سوشل میڈیا پہ پروجیکشن خوب ٹھیک ٹھاک قسم کی ہونی چاہیے. تو وہ جی عثمان بزدار کے ساتھ پیچھے کیمرہ لے کے ویڈیو لے کے وہ بڈھی بابی سے پوچھ رہے کہ تیرے کو پتا ہے کون ہے, تو اس نے کہا نہیں پتا. تو وہ اب ظاہر ہے یہ بہت بڑی بات ہے کہ جی عوام کہتے کہ مجھے نہیں پتا, تو اس نے کہا کہ جی عثمان بزدار ہیں جو بابو ساتھ کھڑے ہوئے تھے, انہوں نے کہا نہیں پتا. بڈھی نے پھر کہا کہ جی نہیں پتا, تو وہ ساتھ بابو کو سمجھانا پڑا کہ جی اے شہباز شریف نے پنجاب دے. تو یہ تو مطلب حال ہے کہ آپ عثمان بزدار کا انٹروڈکشن کروانے کے لیے آپ یہ کہہ رہے تھے کہ جی یہ پنجاب کا شہباز شریف ہے, تو پھر وہ بوڑھی نے کہا اچھا, تو اس نے پھر عثمان بزدار کے سر پہ ہاتھ بھی رکھا. یہ بڑی وائرل ہوئی تھی یہ ویڈیو. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ فاروق حبیب صاحب ہمارے بڑے زبردست دوست ہیں, بڑے زبردست بھائی ہیں, بڑا اچھا ڈیفینڈ کرتے ہیں. میں نے پہلے بھی ان کی تعریف کی تھی کیونکہ یہ عوام میں سے اٹھ کے آئے ہیں, تو عوام کو مطمئن کرنا ان کی کام کی ذمہ داری بھی ہے. اب انفارمیشن کے اسٹیٹ منسٹر ہیں یہ, بٹ دا پرابلم از کہ جتنی باتیں انہوں نے گنوائی ہیں, ایک تو انہوں نے جو انڈر گراؤنڈ ڈرینیج کا منصوبہ بتایا, آپ کھول لیں امیر عباس صاحب, آپ جا کے پنجاب میں رائٹ ٹو انفارمیشن کے مطابق سارے ڈاکومنٹس نکال لیں. یہ پچھلی گورنمنٹ کا منصوبہ جو کہ آپ ابھی تک کنٹینیو کر رہے ہیں, جس کو آپ نے آگے کنٹینیو کیا ہے, جو کہ اچھی بات ہے.
नहीं, आई चैलेंज यू गरीदा, आई चैलेंज यू हियर। एक मिनट रुक जाए चले, रुक जाते हैं गरीदा, इधर रुक जाए ना, रुक जाते हैं ना, रुक जाए आप देखें, चले वो चैलेंज कर रहे हैं, देखें, बता दें। नहीं आप रुक जाए ना। अब आप देखें, मैं तो आपको चैलेंज कर रहा हूं कि ये मंसूबा जो है, अगर आप कह रही हैं कि ये मंसूबा पिछली हुकूमत का है, तो मैं आपको चैलेंज करता हूं, मैं डॉक्यूमेंट्स आपको मंगवा के आपके साथ शेयर कर देता हूं। जी जरूर, बिल्कुल मंगवा लें। हुकूमत का है या इस हुकूमत का मंसूबा है? देखें, आप हर चीज पिछली हुकूमत की आप तारीफें पिछली हुकूमत की जितनी मर्जी करें, हमें कोई एतराज नहीं है उसके साथ, लेकिन जो मंसूबे अच्छे हुए हैं उनकी आपको तारीफ करनी पड़ेगी। अभी हेल्थ कार्ड भी पिछली हुकूमत का मंसूबा है। ये इमरान खान ने 1 अरब से ज्यादा दरख्त लगा दिए, ये भी पिछली हुकूमत का मंसूबा है। ये एक्सपोर्ट्स मुल्क में बढ़ गई है, मेरा ख्याल है अगर अच्छा बढ़ाई थी हमने। देखिए, अगर कोई पुरानी हुकूमत का अच्छा मंसूबा है तो उसको भी जारी रखने में कोई हर्ज नहीं है। ये सच बोल रहे हैं। मैं आपको डॉक्यूमेंट्स भेज रहा हूँ आपकी नॉलेज के लिए। चले, मैं जरा जरूर भेजें। अच्छा, इसके ऊपर गरीदा और फारूक साहब, इसके ऊपर जो है वो अगले प्रोग्राम में बात करेंगे कि ये जो मंसूबा, यानी बहुत सारे ऐसे मंसूबे हैं, क्या वो पीटीआई का अपना इनिशिएटिव है या वो साबका हुकूमतों का, इसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन जनरल साहब, ये जो 2 चैलेंजेस हैं इस वक्त तहरीक इंसाफ के सामने, एक है चेयरमैन नैब की अपॉइंटमेंट, डेफिनेटली ऑपोजिशन नहीं उसको मान रही, और इलेक्शन कमीशन के साथ जो मामलात हैं वो भी बिगड़ गए हैं। बाकायदा तौर पर अब तो 2 वफाकी वज़रा को नोटिस जारी हो गया कि 14 दिन में जवाब दें। देखिए, जहां तक इलेक्शन कमीशन का ताल्लुक है, मैं उसके बारे में ये कहूंगा कि इलेक्शन कमीशन को भी सोचना चाहिए कि उनके बारे में इस तरह की बात क्यों होती है और लोगों की राय क्यों है। मैंने बात चीजों पे मॉनिटर किया है, उसमें बायस नजर आती है, और जब ये बायस नजर आएगी तो इत्मीनान नहीं होगा, लोग बातें करेंगे। तो आप फवाद चौधरी को बुला के उसको जो जी चाहे कह दें या किसी और को, लेकिन इलेक्शन कमीशन की ये जिम्मेदारी है कि वो पूरे मुल्क में एतमाद हासिल करे। अगर होगा ये एतमाद तो फिर इलेक्शन जो हो सकेंगे, वरना इलेक्शन पहले दिन से ही मुतनाज़ा हो जाएंगे। तो ये बड़ा जरूरी है, उनको अपने कॉन्डक्ट पे जरा नजर लगानी चाहिए। ये सिर्फ डंडाबाजी मेरा नहीं ख्याल कि इसका इलाज है कि आप बुला के मिनिस्टर्स को डरा धमका के तो कुछ कहें। जहां तक नैब का ताल्लुक है, नैब में कोई चेयरमैन ले आए, नैब बेकार अदारा है, ना वो पता कुछ काम करता है। जितनी इंक्वायरियां होती हैं उनमें लूप होल्स, इस तरह की घटिया चीजें छोड़ी होती हैं जो दूसरी साइड को बता दी जाती है कि भाई ये तुम जाके रेफरेंस जाएगा, अपना बचाव करना, तुमने ये हमने लूप होल्स उसमें छोड़े हैं। तो नैब एक उसमें जो भी चेयरमैन लगा लें, जिसको जी चाहे लगा लें, सही सजा किसी को ना करवा सकेंगे ना उन्होंने करवानी। तो फिर 4 साल के लिए और क्यों लगा रहे हैं? तो ये करप्ट माफिया का मुकाबला कर ही नहीं सके। करप्ट माफिया ज्यादा मजबूत है। ये पीटीआई और इमरान खान को सबसे बड़ा जो धचका लगेगा वो इस चीज का लगेगा कि आपने बहुत ज्यादा इस पे बड़ी हाइप क्रिएट की थी। मेरा ख्याल इसी पंचिंग लाइन पर जो जनरल साहब आपने फरमाया, आप सब जितने वादे सारे, एक तरफ एहतसाब का वादा सबसे बड़ा वादा था, और इसी के ऊपर तहरीक इंसाफ को मुश्किल पेश आ सकती है 2023 में कि पैसे कितने वापस आए, वो जो अरबों डॉलर रिकवर करने थे और लोगों को सजाएं दिलवानी थी, हतमी फाइनल कन्विक्शन जिसको कहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया तीनों मेहमानों का। आपसे मुलाकात होगी अगले हफ्ते। देखते रहिएगा तब्दीली। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।